أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عني. ذكرنا الله حالات سے اس وقت فلسطین کے مسلمان مظلوم مسلمان گزر رہے ہیں. اللہ کریم ان پر رحمت کی نظر فرمائے, ظلم و ستم کی آندھیاں ان پر چلائی جا رہی ہیں. یا اللہ پاک تجھ سے رحمت کا سوال ہے, تمام مسلمان اس وقت اس طرح متوجہ ہوں کہ ہمارے مسلمان بھائی اس وقت ہماری مدد کے منتظر ہیں, اپنے خزانوں کا منہ کھولیے اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد کیجیے. انشاءاللہ الکریم دعوت اسلامی بھی اپنے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ ساتھ ہے, اور ان قریب ایف جی آر ایف کا بھی ہم کوئی ترکیب بنا رہے ہیں کہ کس طرح وہاں پہنچنا ہے اور جا کر مظلوموں کی مدد کرنی ہے. تو انشاءاللہ ہم آپ کو پھر بعد میں درخواست کریں گے, اور دل کھول کر ہمارا بھی ساتھ دیجیے گا. یا اللہ پاک پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ قبل اول کی حفاظت فرما, اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما. یا اللہ پاک یہ ظلم و استبداد کی آندھیاں بند ہو جائیں, مظلوم مسلمان سکھ کا سانس لیں. اے اللہ پاک جو شہید ہوئے غریق رحمت ہوں, بے حساب بخشے جائیں, ان کے سوگواروں کو صبر جمیل ملے. جو زخمی ہیں اے اللہ پاک روبہ صحت ہوں, در در کی ٹھوکروں سے بچ جائیں. جن کے مکانات منہدم ہو گئے اے اللہ پاک ان کو ان کا نعمل بدل ملے, اعلیٰ مکان ملے. یا اللہ پاک رحمت کی نظر, رحمت کی نظر, رحمت کی نظر مولا کریم پیارے حبیب کا واسطہ, اے اللہ پاک صحابہ و اہل بیت کا واسطہ, ہر نبی کا واسطہ, تیرے ہر ولی کا واسطہ, فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی غیب سے امداد فرما. آمین. بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.